سیدنا عمر الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت میں ایسے ایسے واقعات پڑھنے کو ملتے ہیں کہ بندہ عش عش کر اٹھتا ہے اور کہتا ہے واقعی سیدنا عمر سیدنا عمر ہے۔ ایک واقعہ آج آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، بہت چھوٹا سا واقعہ ہے لیکن اس سے پتا چلتا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا کیا مقام ہے، ان کی کتنی خوبصورت سوچ ہے۔ اور اگر یہ سوچ ہم میں آج پیدا ہو جائے، ہمارے افسروں میں، ہمارے حکمرانوں میں، ہمارے ناظمین میں، تو ایک انقلاب برپا ہو سکتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی جو زوجہ محترمہ ہیں، انہوں نے 60 درہموں کا گھی خریدا۔ گھی جو ہے آج بھی ایک لیوشنس ہے، عام آدمی گھی استعمال نہیں کرتا، عام آدمی تو تیل استعمال کر لے بڑی بات ہے۔ انہوں نے اس زمانے میں بھی گھی ایک لیوشنس تھی، امیروں کی استعمال کی چیز تھی گھی۔ تو گھی خریدا 60 درہم کا، بہت بڑی بات تھی اس زمانے میں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گھی پر نظر پڑی، اور گھی حضرت عمر کے گھر میں ویسے ہوتا نہیں تھا، تو پوچھا اپنی بیوی سے یہ کیا ہے؟ بیوی نے کہا گھی ہے، اور ساتھ یہ بھی بتا دوں یہ گھی میں نے اپنے مال سے خریدا ہے، آپ کے مال سے نہیں خریدا، کہ کل آپ ایسا نہ ہو کہ کل جا کر اپنا مال کٹوا دیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی نے ان کے لیے حلوہ بنایا، تو حضرت ابو بکر نے کہا یہ حلوہ کدھر سے آیا؟ کہنے لگی کہ روز تھوڑا تھوڑا جمع کیا، مہینے کے بعد اتنا آٹا جمع ہو گیا کہ اس سے حلوہ بنا سکوں، تو جا کے اپنے گھر کا اتنا آٹا روز کا کٹوا دیا کہ بچتا کیوں ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ خلیفۃ المؤمنین کا مقام ہے۔ اب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو سوال کیا تو بیوی نے جھٹ جواب دے دیا کہ یہ آپ کے مال کا نہیں ہے، کل جا کے کٹوا نہ دینا، اپنی تنخواہ کم نہ کرا دینا، یہ میرے مال کا ہے۔ تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے ان کی رعایا کا حال تھا، کہنے لگے عمر یہ گھی نہیں کھا سکتا، کیونکہ عمر کی رعایا میں آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو پیٹ بھر کھانا نہیں کھاتے۔ تو جب تک لوگ پیٹ بھر کھانا نہ کھانے لگ جائیں، عمر یہ گھی چکھے گا بھی نہیں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ مقام پیدا ہو تو پھر انقلاب آتے ہیں۔ اس کو ابن جوزی نے ایک کتاب لکھی ہے، مناقب امیر المؤمنین، ابن جوزی نے لکھی ہے، اس کے صفحہ نمبر 81 پر یہ واقعہ آتا ہے۔